بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آسان فهم قرآن اس سلسلے کے 26ویں سبق کا ہم آج افتتاح کر رہے ہیں یاد رکھیے ہمارے اس سبق کے دو حصے ہیں پہلا حصہ 25 اسباق پر مشتمل تھا جس میں ہم نے بنیادی نماز اور کچھ صورتیں اس میں جو نماز میں پڑھی جانے والی ہیں اور کچھ دعائیں لی تھیں اور اس کے ذریعے ہم نے تقریباً 100 سے 150 الفاظ ایسے سکھائے جو قرآن کریم میں 40,000 بار آئے ہیں اس کو ہم نے بہت آسان رکھا تھا آپ کے لیے تاکہ آپ اس کو آسانی سے سیکھ سکیں اور اس کو بار بار بھی ہم نے آخری اسباق میں ریپیٹ کروایا تاکہ آپ کے اندر انشاءاللہ اس کی پکڑ اچھی طرح آ جائے خاص کر گرامر کے اسباق کی اور جو قرآنی آیات و اذکار تھے ان کی بھی اچھی آپ کے اندر گرفت آ جائے ان کے الفاظ کے معنی کی مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ کہ آپ اس میں ماہر ہو گئے ہوں گے انشاءاللہ اس لیے کہ اگر آپ ان 7 ہوم ورکس ہی پریکٹس کریں یعنی پڑھیں سنیں اور آڈیو سے سنیں کارڈ رکھیں الفاظ معانی کی پریکٹس کرتے رہیں روزانہ کچھ اسٹڈی کریں انشاءاللہ بہت آسان ہے اور امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا آج سے ہم دوسرا سلسلہ شروع کرتے ہیں یا دوسرا حصہ شروع کرتے ہیں جس میں ہم مزید وہ آیتیں وہ صورتیں اور وہ اذکار لے رہے ہیں جو عام مسلمان پڑھتا ہے لیکن اتنا زیادہ کامن نہیں ہے وہ آپ پھر بھی انشاءاللہ اسے بہت مفید پائیں گے اس لیے کہ یہ صورتیں بھی وہی ہیں جو آپ بہرحال جانتے ہیں جیسے سورہ فیل سورہ قریش سورہ ماعون سورہ کوثر سورہ لہب مثلا سورہ لہب ہم نے پہلے حصے میں اس لیے نہیں رکھی چونکہ سورہ لہب میں الفاظ نئے بہت ہیں جن کو زیادہ یاد کرنا پڑتا ہے اس لیے ہم نے اس کو دوسرے حصے میں رکھا اسی طرح نماز کے دیگر اذکار جیسے وتر کی دعائیں یا نماز کے بعد کی دعائیں یا اذان کے بعد کی دعا یا دن بھر میں مختلف مواقع پر پڑھی جانے والی دعائیں سید الاستغفار وغیرہ ان حصوں کو ہم نے اس دوسرے حصے میں شامل کیا ہے تو آج ہم شروع کرتے ہیں سورۃ الفیل سے سورۃ الفیل سے اس کے علاوہ اس میں بھی گرامر چلے گی اور نکات شوق و ذوق چلتے رہیں گے انشاءاللہ سورۃ الفیل کے علاوہ گرامر میں ہم وجدہ اور وعدہ کی مشق کریں گے جو کہ حروف علت والے افعال ہیں ہم نے اس میں بہت زیادہ استعمال ہونے والے حروف علت والے افعال سیکھے تھے اس میں مزید ان افعال کو کنٹینیو کریں گے جو حروف علت والے ہیں اور جن کی تعداد بہرحال قرآن میں قابل لحاظ ہے سورہ فیل شروع کرتے ہیں ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل یعنی کیا لم نہیں اور ہم نے کہا تھا جن کو انگریزی آتی ہو لم کا معنی کیا ہے ڈڈ ناٹ لم کا معنی کیا ہے ڈڈ ناٹ الم ترا ترا تو نے دیکھا اصل میں ترا یعنی تو دیکھتا ہے ترا یہاں پر ہے اور ہم انشاءاللہ اگلے اسباق میں اس کی پریکٹس بھی کریں گے رأو رأیت رأیتم رأیت رأینا یرا یرونا ترا ترونا ترا تو نے دیکھا لم کے ساتھ آنے سے وہ ترا نہیں ترا ہو جاتا ہے بہرحال ترا تو دیکھتا ہے یہاں پر ہے نا یعنی رأیت تو نے دیکھا ترا تو دیکھتا ہے لم ترا یعنی ڈڈ ناٹ یو سی لم ڈڈ ناٹ یو سی تو اس لیے اس کا ترجمہ ہوتا ہے لم آنے سے ماضی ہو جاتا ہے کہ کیا نہیں دیکھا ورنہ ترا کا مطلب دیکھتا ہے تو دیکھتا ہے لم ترا نہیں دیکھا تو نے الم ترا کیا نہیں دیکھا تو نے کیفا کیفا یعنی کیسے فعل کیا ربک آپ کے رب نے بی اصحاب الفیل فیل کا مطلب
ہاتھی. اصحاب صاحب کی جمع اصحاب، صاحب ساتھی، اصحاب ساتھی ہاتھی والے، اصحاب الفیل یعنی ہاتھی والے، بی اصحاب الفیل ہاتھی والوں سے یا ہاتھی والوں کے ساتھ. الم ترا کیا نہیں دیکھا، ترجمہ کیجئے الم ترا کیا نہیں دیکھا، تو نے، ترا میں تو آ جاتا ہے، تو نے دیکھا. کیف فعل کیسے کیا ربک بی اصحاب الفیل ہاتھی والوں کے ساتھ. الم یجعل، دیکھیے پھر سے وہی صیغہ آ رہا ہے، ا یعنی کیا، لم ڈڈ ناٹ، یجعل میک، یجعل ہی میکس، ہی میکس، لم یجعل ڈڈ ناٹ ہی میک، یعنی کیا نہیں کر دیا، یجعل کرتا ہے اور لم اس کو ماضی میں لے کے چلے جاتا ہے. یجعل یعنی کرتا ہے، بناتا ہے، جعل جعلو ہم نے سیکھا، یجعل یعنی وہ بناتا ہے یا کرتا ہے، لم یجعل نہیں کر دیا، نہیں بنا دیا. الم یجعل کیا نہیں کر دیا کیدہم ان کا داؤ، ان کی تدبیر، ان کی چال، کیدہم فی تضلیل گمراہی میں. تضلیل کہاں سے آیا؟ اردو میں ضلالت. اور اس سے پہلے عربی کا لفظ کیا سیکھا ہم نے؟ ولدالین. ولدالین بھی اسی مادے سے، تضلیل. کیا نہیں کر دیا ان کا داؤ گمراہی میں، یعنی بیکار کر دیا. وارسل و یعنی اور، ارسل بھیجا، ارسل رسول سے، رسول بھیجا ہوا، رسالہ پیغام جو بھیجا جاتا ہے. وارسل اور بھیجا، علیہم ان پر، طیرن پرندے، عربی میں طیارہ کہتے ہیں پلین کو جو اڑتا ہے، اور سیارہ کہتے ہیں چلنے والی یعنی کار کو، سیر ہم کہتے ہیں نا، سیر چلنا، تو سیارہ جو ہے وہ کار ہے، طیارہ پلین ہے، طیر یعنی پرندہ، طیور پرندے اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. ابابیل اردو کی ابابیل نہیں ہے، یہاں پر ہمارے پاس چمڑے کی چڑیا جو الٹی لٹکتی ہے اس کو ابابیل کہتے ہیں اردو میں، لیکن یہاں ابابیل سے مراد وہ ابابیل نہیں بلکہ جھنڈ مراد ہیں، گروپس مراد ہیں، جھنڈ کے جھنڈ یا گروپس. اور بھیجے ان پر پرندے جھنڈ کے جھنڈ. ترمیہم، ترمی پھینکتے تھے ان پر، ترمیہم پھینکتے تھے، ہم ان پر، ترمی پھینکتے تھے. آپ کو معلوم ہے رمی جمار، حج میں رمی کرتے ہیں یعنی شیطان پر کنکریاں مارتے ہیں، رمی. ترمی پھینکتے تھے ہم ان پر، روانی میں ہم کہیں گے پھینکتے تھے ان پر، ترمیہم بحجارتن کنکریاں، حجر، حجر اسود پتھر، کالا پتھر، حجارہ کنکریاں پتھر، من سجیل پکی ہوئی مٹی کے، کس طرح اللہ کو معلوم ہے، لیکن پکی ہوئی مٹی ایک طرح سے آپ یوں سمجھ سکتے ہیں، جیسے ایک تو ہوتی ہے عام مٹی، دوسرے اسی کو جو ہے اینٹ کی شکل میں بنا کے پکا دیا جائے تو اینٹ بن جاتی ہے، مختلف بن جاتی ہے، وہ کیسی تھی اللہ کو معلوم، بہرحال پکی ہوئی مٹی. ترمیہم بحجارت من سجیل، پھینکتے تھے ان پر کنکریاں پکی ہوئی مٹی کے. چھوٹے چھوٹے پرندے تھے سنا وہ، جیسا کہ مفسرین لکھتے ہیں، اور اپنے دو ٹانگوں میں دو اور چونچ میں ایک، تین یہ پھینکتے تھے ان پر. فجعلہم کعصف مأکول، ف بس، جعل بنا دیا، کر دیا، ہم ان کو، فجعلہم بس کر دیا ان کو، کا یعنی جیسے، مانند مثل، کا ہم نے اس سے پہلے کہا تھا، کما صلیتا، کما بارکتا، جیسے اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد، کما صلیتا علی ابراہیم، جیسے تو نے رحمت بھیجی، کا یعنی جیسے، کما یعنی جیسے، کا یعنی جیسے، کما یعنی جیسے، کا عصفن بھوسے کے جیسا یا بھوسے کی طرح، عصف یعنی بھوسا،
كعصف مأكول، کھایا ہوا، اکلا اس نے کھایا، رائٹ؟ اکلو اکلتا، اکلتم اکلتو اکلنا، یاکلو یاکلون، تاکلو تاکلون، آکلو ناکلو، کل کلو، لا تاکل لا تاکلو، آکل مأکول، مأکول کھایا ہوا، مأکول کھایا ہوا، کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا۔ پھر سے ایک بار الفاظ کے معنی، چونکہ اس میں الفاظ کافی نئے آئے ہیں، جواب دیجیے آپ۔ یعنی کیا؟ الم ترا، کیا نہیں دیکھا تو نے، آپ نے، کیفا کیسے، فعلا کیا، ربو کا کہ رب نے، بی ساتھ، یس، بی اصحاب الفیل، ہاتھی والوں کے ساتھ، الم یجعل، کیا نہیں کر دیا، کیدہم ان کا داؤ، فی تضلیل گمراہی میں، وارسل اور بھیجے، علیہم ان پر، طیرن ابابیل، چھن کے جھن، ترمیہم پھینکتے تھے ان پر، ترمیہم پھینکتے تھے ان پر، بحجارت کنکریاں، من سجیل پکی ہوئی مٹی کے، فجعلہم پس کر دیا ان کو، کعصف بھوسے کی طرح، مأکول، من سجیل کا ایک ترجمہ ہے سنگے گل کی، گل، گل یعنی مٹی، گل یعنی پھول، گل یعنی مٹی، جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں، علامہ اقبال نے کہا جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں، یعنی اندر جو ہے، اندر کوئی صلاحیت ہی نہیں ہے لوگوں میں، بہرحال، سنگ گل کی یعنی مٹی کے پتھر، پکی ہوئی مٹی کے پتھر، دوسرے مترجمین نے بھی کیا اس کو۔ اب ہم اس کو تصور میں لیتے ہیں، فہم ہم نے دیکھ لیا، توجہ ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ ہم کو فرما رہا ہے، ہم نے ہمیشہ کہا کہ اللہ تعالیٰ سے جب قرآن کھولتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو راست ہم مخاطب ہیں، شخصی میرے لیے یہ پیغام طے شدہ ہے، یعنی پہلے سے لکھ دیا گیا تھا کہ آج مجھے سنایا جائے گا، اور متعلق ہے، یعنی کیوں سنا رہا ہے اللہ تعالیٰ، یہ بھی سوچنا چاہیے آج کیوں سنا رہا ہے، اس کے نتیجے میں مجھے توجہ دینی چاہیے، پوری طرح سمجھنا چاہیے، اور تصور اور احساس کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ یہاں پر سوچیے، تصور خاص کر تاریخ کا ذکر ہو رہا ہے، ابرہہ یمن کا بادشاہ تھا، آپ جیسے جانتے ہیں عیسائی تھا، اس نے جب دیکھا کہ کعبۃ اللہ ایک بہت بڑا مرکز ہے، سارے عربوں کے لیے حج کے لیے آتے ہیں، اور بڑا بزنس سینٹر ہو گیا تھا، تو اس نے یہ تدبیر کی کہ ایک بڑا چرچ یا گرجا گھر تعمیر کروایا، اور کوشش کی کہ سارے عربوں کا رخ ادھر موڑ سکے، لیکن اس میں وہ ناکام ہوا، اور بہرحال کسی وجہ سے اس نے یہ ٹھانی کہ کعبۃ اللہ کو ختم کر دیا جائے تاکہ لوگوں کا رخ بزور موڑا جا سکے، اس لیے اس نے مفسرین کے مطابق 60,000 کا لشکر لیا، ایک دو نہیں، 60,000 کا لشکر لیا، جس میں کئی ہاتھی بھی تھے، وہ لے کر چلا ڈھانے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے وادی محصر کے پاس، جو حجہ امینہ کے پاس ہے، وہیں پر اس کے ساری فوج کو تہس نہس کر دیا، پرندے بھیجے۔ تصور یہ کیجئے آپ، پہلی بات تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، آسمانوں میں گونج کو سنیے، اللہ تعالیٰ کو سنیے، اس کی ہیبت و عظمت و جلالت کو سامنے رکھتے ہوئے سنیے، الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، وارننگ ہے، الرٹ ہے، الرٹ ہو جانا چاہیے۔ اس سے ہم یہ بھی سبق لے سکتے ہیں کہ آج بھی اگر کچھ ظالم اس دنیا میں دندناتے پھرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے سامنے ان کی کوئی بھی حیثیت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو انہیں سیکنڈوں میں برباد کر سکتا ہے، بھوسے کی طرح کر سکتا ہے، ان کا کوئی پاور نہیں ہے، اگر وہ ان کو مہلت دے رہا ہے تو یہ رحمت ہے اس کی۔ الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، سوچیے اس 60,000 کے لشکر کو اور ہاتھیوں کو، الم یجعل کیدہم فی تضلیل، اللہ تعالیٰ کے خلاف پلاٹنگ کر رہے ہو، اس کے گھر کے خلاف پلاٹنگ کر رہے ہو، کید یعنی تدبیر، قرآن میں ایک آیت ہے انہم یکیدون کیدا و اکیدو کیدا، اس میں جو ہے چار بار کید،
قرآن میں جو ہے ذکر ہے انہم یکیدون کیدا و اکیدو کیدا، بے شک وہ چال چل رہے ہیں میں بھی چال چل رہا ہوں، مفہوم ہے اس کا. قید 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 چار بار جو ہے مختلف صورتوں میں آئے. قید کا مطلب چال، تدبیر، ٹھیک ہے، اور یہاں پر داؤ، مختلف ترجمے ہیں اس کے. الم یجعل کیدہم فی تضلیل و ارسل علیہم طیرن ابابیل. سوچیے آپ، 60,000 کا لشکر ہے، ٹھہرا ہوا ہے اب اٹیک کرنے کے لیے، اور چھوٹے پرندے آتے ہیں، چھوٹے چھوٹے سائز کے پرندے بقول مفسرین کے آتے ہیں جھنڈ کے جھنڈ، اور کنکریاں پھینکتے ہیں. ترمیم بے حجارت من سجیل، اور جیسے ہی وہ کنکری گرتی کسی کو لگتی تو اس کا گوشت سڑنے گلنے لگتا اور جھڑنے لگتا. سوچئے اس وقت وہ 60,000 کی فوج میں کتنی افراتفری، چیخ پکار مچی ہوگی، اس سے پہلے کیسا اکڑ رہے ہوں گے، اور کتنا غرور تھا ان کو، اور کیسا دبدبا تھا ہوں گا 60,000 اور مکہ چھوٹا سا، اور پھر کیا افراتفری مچی ہوگی، اور کیسے اللہ تعالیٰ ذلیل کر رہا تھا ان کو، اور کیسا بھاگ رہے ہوں گے. فجعلہم کعصف مأکول، بھوسا ویسے ہی انسان اس کو حقیر سمجھتا ہے، عصف مأکول کھایا ہوا بھوسا، اور بھی یعنی اس کی حقارت کو بتانے کے لیے. آپ دو طرح سے سوچ سکتے ہیں اس کو، مثلا بعض وقت جانور چباتے چباتے بازو سے ان کے منہ سے گرتا رہتا ہے، ویسے ہی اچھا نہیں لگتا، یا پھر کھانے کے بعد اگر آپ ذبح کریں تو اندر جو کھایا ہوا بھوسا نکلتا ہے پیٹ میں، اسٹمک میں، وہ سمجھ لیں آپ، جیسا بھی سمجھتے ہیں. عصف مأکول، سوچیے آپ کیا حشر کر دیا اللہ تعالیٰ نے ان کا، کیسے ذلیل کر کے رکھ دیا. تو آج بھی اگر کوئی طاقت دندن آتی ہے تو اس سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس سے غافل ہے. دوسری طرف کوئی چال اور کوئی مکر اللہ تعالیٰ کے خلاف نہیں چل سکتا. تیسری طرف اللہ تعالیٰ کے لشکر بے شمار ہیں. وما يعلم جنود ربك الا هو، کوئی نہیں جانتا اس کے لشکروں کو سوائے اس کے، وہ چاہے تو وائرس سے ہلکے سے اسے سیکنڈز میں تباہ کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کے لشکر بے شمار ہیں. تو کئی اسباق ہم کو اس صورت سے ملتے ہیں. آئیے اب ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں. قاری عمران خان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور آپ کو اس کی پریکٹس کرائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم، کیا نہیں، ترى، آپ نے دیکھا، کیف، کیسا، فعل، کیا، ربک، آپ کا رب، بأصحاب الفیل، ہاتھی والوں کے ساتھ، الم، کیا نہیں، ترى، آپ نے دیکھا، کیف، کیسا، فعل، کیا، ربک، آپ کا رب، بأصحاب الفیل، ہاتھی والوں کے ساتھ، الم تر کیف فعل ربک بأصحاب الفیل، کیا نہیں دیکھا آپ نے کیسے کیا آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ. الم، کیا نہیں، یجعل، کر دیا، کیدہم، ان کا داؤ، فی تضلیل، گمراہی میں. الم، کیا نہیں، یجعل، کر دیا، کیدہم، ان کا داؤ، فی تضلیل، گمراہی میں. الم، کیا نہیں، یجعل، کر دیا، کیدہم، ان کا داؤ، فی تضلیل، گمراہی میں. الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا نہیں کر دیا ان کا داؤ گمراہی میں. وارسل، اور بھیجے، علیہم، ان پر، طیرن، پرندے، ابابیل، جھنڈ کے جھنڈ. وارسل، اور بھیجے، علیہم، ان پر، طیرن، پرندے،
الأبابيل جھنڈ کے جھنڈ وأرسل اور بھیجے عليهم ان پر طيرا پرندے أبابيل جھنڈ کے جھنڈ وأرسل عليهم طيرا أبابيل اور بھیجے ان پر پرندے جھنڈ کے جھنڈ ترميهم پھینکتے تھے ان پر بحجارة من سجيل سنگل کے ترميهم پھینکتے تھے ان پر بحجارة کنکریاں من سجيل سنگل کی فجعلهم بس ان کو بنا دیا كعصف بھوسے کی طرح مأكول کھائے ہوئے فجعلهم بس ان کو بنا دیا كعصف بھوسے کی طرح مأكول کھائے ہوئے فجعلهم كعصف مأكول بس ان کو بنا دیا بھوسے کی طرح کھائے ہوئے جزاکم اللہ خیرا. اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف. ہم نے اب تک افعال کے یا عربی فعل کے چار بنیادی نمونے سیکھے تھے، فتح، نصر، ضرب، سمع، اور اس کے چند اسپیشل کیسز بھی ہم نے سیکھے. انہی میں سے ہوتے ہیں وہ، یعنی جیسے قالا یقولو نصر اسٹائل پہ قالا یقولو ہے، رائٹ؟ کانا یکونو نصر اسٹائل پہ نصر ینصرو، شاء یشاء فتح اسٹائل پہ فتح یفتح شاء یشاء، اس طرح سے انہی میں سے ہیں وہ، لیکن چونکہ ان کے اندر ایک حرف علت، ایک ویک لیٹر آ رہا ہے، واو یا الف میں سے کوئی ایک حرف، فتح، نصارہ، ضرب، سمع، ان تین لیٹرز میں سے اگر کسی ورب میں ایک آ جائے ویک لیٹر، کمزور حرف، بیمار حرف، کون سے ہیں وہ؟ واو ہے یا یا ہے یا الف ہے، تو ایک دلچسپ تبدیلی ہو جاتی ہے کہ ان کے مختلف صیغے ایک دوسرے سے بدلتے رہتے ہیں. تو اب ہم کریں گے وجدا اور وعدا کی پریکٹس. وجدا یعنی اس نے پایا، وجدا یعنی اس نے پایا، اس کو ملا، وجدا اس نے پایا. اور جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اردو میں لنک یہاں پر دیکھنا چاہیے، فاعل، مفعول، فعل. واجد اردو میں نہیں ہے استعمال، نام ہے لیکن استعمال نہیں ہے، موجود ہے نہیں، جس کو پایا گیا. بھئی آپ کے پاس پین موجود ہے، یعنی آپ کے پاس پایا جاتا ہے، رائٹ؟ موجود. اور وجود بھی ہے، پانا، اس کا وجود ہے یعنی یہ پائی جاتی ہے، رائٹ؟ سمجھ گئے آپ. تو وجدا اور وعدا، وجدا اور وعدا، وعدا یعنی اس نے وعدہ کیا، دونوں کی ہم پریکٹس کریں گے. میں گزارش کرتا ہوں ہمارے ساتھی عبد الرحیم سے کہ وہ آئیں اور آپ کو اس کی پریکٹس کرائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں. وجدا، وجدو، وجدت، وجدتم، وجدتو، وجدنا، یجدو، یجدون، تجدو، تجدون، اجدو، نجدو، جد، جدو، لا تجد، لا تجدو، واجد، موجود، وجود، هو وجد هي، هو يجد هي. دوسری بار میں صرف عربی کریں گے ہم. وجد، وجدو، وجدت، وجدتم، وجدت، وجدنا، يجد، يجدون، تجد، تجدون، اجد، نجد، جد، جدو، لا تجد، لا تجدو، واجد، موجود، وجود، هو وجد هي، هو يجد هي. اب ہم وعدہ فعل کی پریکٹس کرتے ہیں. وعدا، وعدو،
وعدت وعدتم وعدت وعدتم وعدت وعدنا وعدت وعدنا يعدوا يعدونا يعدوا يعدونا تعدوا تعدونا تعدوا تعدونا أعدوا نعدوا أعدوا نعدوا عد عدوا عد عدوا لا تعد لا تعدوا لا تعد لا تعدوا واعد واعد موعود موعود وعد وعد هو وعد هي وعدت هو يعد هي وعدت جزاكم الله خير وعدہ اس نے وعدہ کیا یہ تو آپ جانتے ہیں اور واعد وعدہ کرنے والا موعود جس کا وعدہ کیا گیا اور وعد یعنی اب ہم آتے ہیں نقطۂ تعلیم کی طرف اور نقطۂ تعلیم میں میں اس بار پھر سے دو اہم نکات جو دماغ سے متعلق ہیں آپ کے سامنے دہرانا چاہوں گا کہ ہمارے دماغ میں 1,000 کروڑ خلیے ہیں 10 billions 1,000 کروڑ بنتے ہیں 1,000 کروڑ خلیے ہیں ہر خلیے کی 20,000 تک شاخیں ہیں اور یہ شاخیں ایک دوسرے سے ایک سیکنڈ میں 500 بار ملتی اور بچھڑتی رہتی ہیں ایک سیکنڈ میں ایک منٹ نہیں ایک سیکنڈ میں اور ہم بمشکل اپنا 5% استعمال کرتے ہیں اور 60 برس کی بھی ہو جائیں تو مشکل سے آپ کے 3% خلیے مرتے ہیں اس لیے ورزش ضروری ہے اور ہم نے یہ بھی کہا کہ یہ کس طرح کام کرتے ہیں فلیشز کے ذریعے جب آپ کوئی چیز کہتے ہیں جیسے فیل تو ایک بجلی چمکتی ہے یعنی کئی خلیوں کی شاخیں ایک دوسرے سے ملتی ہیں اور یہ ملنا ہی اس کی آواز کی نشانی ہے دماغ میں اس کی رجسٹری ہے فیل پھر سے کہیں گے آپ وہی ملے گا میں پھر سے کہوں فیل آپ کے ذہن میں وہ آواز آئے تو وہی خلیے ملیں گے اسی طرح اگر آپ خود کہیں فیل تو ایک اور بجلی چمکے گی اسی طرح اسپیلنگ کی اسی طرح شیپ کی لفظ فیل کی جذبات کی اسٹوری کی خوشبو کی یا بدبو کی پکچر کی اور ایکشن کی تو جب بھی جو بھی لفظ آپ سیکھ رہے ہیں اس کے ساتھ جتنی بجلیاں چمکائیں گے اتنا ہی جلد یاد ہوگا دیر تک یاد رہے گا اور جلدی یاد آئے گا اسی لیے بھی ہم ٹی پی آئی کر رہے ہیں یعنی سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں بول رہے ہیں بتا رہے ہیں مل کر پڑھ رہے ہیں شوق سے پڑھ رہے ہیں تو انشاءاللہ بہت جلدی یہ سفر طے ہوگا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے سمجھنے عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے ناظرین آپ سے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی یہی سے نیت کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس سفر کو ہمیشہ جاری رکھے یعنی قرآن کے سیکھنے کا سفر سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ